Alo. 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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alo. Alo. Delay, delay. Hello. Sharp. Hello. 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 السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آپ کی آواز سنائی نہیں دی مجھے، اور بلند آواز ہے، اس لیے کہ سلام کرنا سنت ہے اور سلام کا جواب دینا واجب ہے. السلام علیکم ورحمة الله تعالى وبركاته. اور اسی طرح بلند آواز سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کا ہدیہ نچھاور کریں گے انشاءاللہ. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. پڑھیے صلى الله عليك يا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. ذرے اس خاک کے تابندہ ستارے ہوں گے، ذرے اس خاک کے تابندہ ستارے ہوں گے، جس جگہ آپ نے نعلین اتارے ہوں گے، جس جگہ آپ نے نعلین اتارے ہوں گے. اور کیا بات مدینے کی، کیا بات مدینے کی، کیا بات مدینے کی، ساری دنیا کھاتی ہے خیرات مدینے کی. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم عليك يا حبيب الله. اور آپ کی آواز تو یہاں تک بھی نہیں ہے، اسٹیج سے کم سے کم آپ کی آواز جو ہے اسٹیج تک آنی چاہیے انشاءاللہ. کوئی خاموش نہ رہے، جہاں پر مل کے پڑھنے کا انداز ہے سارے لوگ مل کے پڑھیں گے، اور محبت بھری آواز سے، مد بھری آواز سے، محبت کے اور عشق کے ساتھ پھر ایک مرتبہ درود پاک کا نذرانہ عقیدت پیش کرے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا آئیے حمد باری تعالیٰ کی چند اشعار. اللہ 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 اللہ
अल्लाह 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 اور ہم ذکر کر رہے ہیں یہاں پر ذکر خدا ذکر الہی اس لیے جو عاشق خدا ہے ذات خدا باری تعالیٰ پر حمد باری تعالیٰ کے سارے لوگ انشاءاللہ مل کے پڑھیں گے تو بڑا ہی لطف آئے گا دونوں ہاتھوں کو لہراتے ہوئے اللہ لا الہ الا اللہ کا ذکر کرنا ہے انشاءاللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ لا الہ الا اللہ لا إله إلا الله آمنا برسول الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله آمنا برسول الله مولا دل کا زنگ چھڑا قلب میں نوری پائے جلا مولا دل کا زنگ چھڑا قلب میں نوری پائے جلا دل کو کر دے آئینہ دل کو کر دے آئینہ جس میں چمکے یہ رسول اللہ الہ دونوں ہاتھوں کو لہرا کر الہ الا اللہ الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ اللہ هو اللہ هو اللہ هو اللہ اللہ هو اللہ هو اللہ هو اللہ هو اللہ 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 سب سے پہلے مجھے یہ بتائیے دو تین بار ہو گئے میں نے بولتے اردو کون کون جانتا ہے یہاں پر یہ بتائیے سب سے پہلے مجھے
اور جو جانتا ہے دونوں ہاتھوں کو لہرا کر کے ماشاءاللہ 80% 90% سب لوگ اردو جانتے ہیں اور جب اردو سب لوگ جانتے ہیں تو پھر سرکار کی آمد کا نعرہ میں ایک ہی بار کہوں گا کہ سرکار کی آمد کا نعرہ آپ کو مرحبا نہ کرنا ہے سرکار کی آمد بلند آواز سے دونوں ہاتھوں کو لہرا کر کہنا ہے اس لیے یہ مجلس تاج العلماء رضی اللہ تعالی عنہ کی مجلس ہے اور ہم اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ سرکار بھی یہاں موجود ہیں سرکار کے صحابہ بھی یہاں موجود ہیں اور سرکار کے ولیوں بھی یہاں پر موجود ہیں ہے نا تو تاج العلماء رضی اللہ تعالی عنہ یہاں پر بھی موجود ہیں تو دونوں ہاتھوں کو لہرا کر کہنا ہے سرکار کی آمد دونوں ہاتھوں کو لہرا کر سرکار کی آمد مرحبا انشاءاللہ اسی طرح پڑھیں گے رسول اللہ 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 تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ سرکار کی آمد دونوں ہاتھوں کو لہرا کر سرکار کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد حضور کی آمد پر نور کی آمد مرحبا یاسین کی آمد طہٰ کی آمد مکی کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا رسول اللہ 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 چرا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے
ಕ್ಷಮಿಸಿ, ತಾಂತ್ರಿಕ ದೋಷದಿಂದ ಸ್ವಲ್ಪ ಸಮಯ ಅಡೆತಡೆ ಉಂಟಾಯಿತು. آئیے پھر سے درود پاک نظر نا کے پیش کریں. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اسی نعت کو پڑھ رہا ہوں اس لیے کہ اس اشعار پہ میں کھڑا جو ہمارے مستجاب الدعوات بن چکی تھی. یہ کہ میں نے دعا کیا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے گھر تشریف لائے, اور جو عاشق دل میں یہ امید رکھتا ہے, یہ عشق رکھتا ہے کہ سرکار میرے خواب میں آئے, تو دونوں ہاتھوں لہرا کر سرکار کی آمد کا نعرہ لگاؤ. نعرہ رسالت دونوں ہاتھوں کو لہرا کر کہنا ہے. نعرہ رسالت اسی طرح پڑھو دونوں ہاتھوں کو لہراتے ہوئے. رسول اللہ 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 رسول اللہ. سنا ہے پر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں, سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں, سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں, میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ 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 رسول اللہ. شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ, شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ, شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ, بڑی تحقیق سے ہم نے پکارا یا رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ. سرکار کی آمد سردار کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد, اور زور سے بولو دل چوم کے بولو مرحبا, یاسی کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد مرحبا, سرور کی آمد مرحبا. رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ, رسول اللہ, رسول اللہ, رسول اللہ, رسول اللہ, رسول اللہ.
رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ. اور یا رسول اللہ کے نعرے سے کس کو پیار ہے؟ جسے جو پیار کرتا ہے دونوں ہاتھوں کو لہراتا ہے. سارے لوگ یا رسول اللہ کے نعرے سے کس کو پیار ہے؟ تو ثابت کرو کہ نعرہ رسالت نعرہ رسالت. اگر سارے لوگ مل جائیں تو یہ میری مائک کا آواز جو ہے نا وہ دھب جائے گی اور آپ کی آواز بلند ہو جائے گی. اس لیے کہ ایکتا اسی کو کہتے ہیں. تو نعرہ رسالت نعرہ رسالت رسالت. یا رسول اللہ کے نعرے کا یا رسول اللہ کا نعرہ لگاؤ گج گج کے. یا رسول اللہ کا نعرہ لگاؤ گج گج کے. میرے آقا پر پڑھو سارے درود رج رج کے. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی نبینا محمد. یا رسول اللہ کے نعرے سے کس کو پیار ہے؟ یا رسول اللہ کے نعرے سے کس کو پیار ہے؟ ہم نے یہ نعرہ لگایا اپنا بیڑا پار ہے. یا رسول اللہ کا نعرہ لگاؤ گج گج کے. یا رسول اللہ کا نعرہ لگاؤ گج کے. میرے آقا پر پڑھو سارے درود رج رج کے. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد. نعرہ رسالت لا رسول اللہ کا نعرہ لگاؤ گج گج کے. میرے آقا پر پڑھو سارے درود رج رج کے. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صدقہ نور کا آیا تارا نور کا. اور الحمدللہ اس نعت کو ایک عاشق رسول نے لکھا ہے. اور عاشق رسول کا نام جانتے ہیں؟ سیدی امام الکلام کلام الامام امام احمد رضا خان فاضل بریلوی. بریلی کے سرزمین پر رہ کر اس نعت کو اتنا عام کیا اتنا عام کیا کہ ساری کائنات کے ہر شخص اس نعت کو پڑھتا ہے. اور پڑھنے کے بعد کیا کہتا ہے معلوم ہے؟ میرے آقا کا گھرانہ نور ہو گیا. میرے آقا کا گھرانہ نور تھا ہے اور ہمیشہ سے رہے گا. تو صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا نور دن دونا تیرا دیڈا صدقہ نور کا. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. تو ہے عین نور تیرا سب گرانا دور کا. یا رسول اللہ کا نعرہ لگاؤ گج گج کے. میرے آقا پر پڑھو سارے درود رج رج کے. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد.
اور الحمدللہ ثم الحمدللہ منقبت غوث آدم رضی اللہ تعالی عنہ کے چند اشعار کوئی خاموش نہ رہے جہاں پر مل کے پڑھنے کا انداز ہے. سارے لوگ مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ پڑھیں گے. آپ کی آواز تو لگ رہا ہے کہ کوئی نہیں پڑھے گا, بس خاموش رہ جائیں. سب لوگ مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ سب لوگ مل کے پڑھیں گے. لیکن آواز تو ایسی ہی آ رہی ہے, بہت کم آ رہی ہے. مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ. بلند آواز سے کہہ دو انشاءاللہ. دونوں ہاتھوں کو لہرا کر کہہ دو انشاءاللہ. اب سرکار کی اولاد کے لیے اپنے دونوں ہاتھوں کو لہرا دو. المدد یا دستگیر, المدد یا دستگیر, المدد یا دستگیر, المدد یا دستگیر. دونوں ہاتھوں کو لہراتے رہو. المدد یا دستگیر, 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 المدد یا دستگیر. آپ ہے پیروں کے پیر, آپ ہے پیروں کے پیر, آپ ہے روشن ضمیر, المدد یا دستگیر, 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 المدد یا دستگیر. آپ جیسا پیر ہوتے, پیر ہوتے, پیر ہوتے, آپ جیسا پیر ہوتے, کیا غرض در در پھروں, کیا غرض در در پھروں. آپ جیسا پیر ہوتے, پیر ہوتے, کیا غرض در در پھروں, کیا غرض در در پھروں. آپ سے سب کچھ ملا, آپ سے سب کچھ ملا, یا غوث اعظم دستگیر, المدد یا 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 دستگیر. اللهم صل وسلم وبارك.